औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। और इस वीडियो में आज आपके साथ शेयर करेंगे ENG 301 बिजनेस कम्युनिकेशन का GDB का सोल्यूशन। सेमेस्टर फॉल 2022 ENG 301 बिजनेस कम्युनिकेशन की GDB का जो टॉपिक है, जो क्वेश्चन है वो आप लोगों का अपलोड हो गया है और GDB आप लोगों की ओपन होगी दिसंबर 12 को और 13 दिसंबर को क्लोज हो जाएगी। तो इस तरह तकरीबन आपके पास 8 से 9 दिन का टाइम है जिसमें आप लोग इस GDB को आसानी से बना सकते हैं। और इसमें इस क्वेश्चन के जो यहाँ पे क्वेश्चन आपको दिए गए जो आपकी GDB का टॉपिक है, तो इसको हम समझने से पहले जो आपकी इस GDB को लेकर बेसिक गाइडलाइंस हैं हम पहले उनको देख लेते हैं। उसमें फ़र्स्ट ऑफ ऑल देखें कि फ़र्स्ट ऑफ ऑल तो बिल्कुल पहली और मोस्ट इंपॉर्टेंट बात कि जो आप लोगों ने आंसर सबमिट करवाना है तो वो आंसर आप लोग 150 वर्ड से 200 वर्ड तक आपका आंसर वो होना चाहिए, ठीक है, जिसमें 150 मिनिमम और 200 आपके मैक्सिमम वर्ड्स होंगे। तो इसमें अगर आप 150 से कम करेंगे तो वो भी ठीक नहीं है, और अगर 200 से ज़्यादा आप चले जाते हैं तो कोई मसला नहीं है, लेकिन आपने कोशिश करनी है कि 150 आपके मिनिमम लफ्ज़ लाजमी हो और मैक्सिमम अगर 200 से 250 तक भी चला जाता है कोई मसला नहीं है। 5 नंबर की आपकी GDB है तो उसमें आप लोग आसानी से 5 आउट ऑफ 5 नंबर ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखें एक और इम्पोर्टेंट बात की GDB की जो वेटेज है वो 2% है, ठीक है। बाज़ औक़ात इस तरह होता है कि स्टूडेंट इस 2% को देखकर आप लोग इसको इग्नोर कर देते हैं कि हम GDB को अटैम्प्ट नहीं करते हैं, क्योंकि इसकी जो वेटेज है वैल्यू है वो सिर्फ और सिर्फ 2% है। लेकिन ये 2% बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि जब आपके जो ओवरऑल आपकी परसेंटेज होती है अगर वो 48 बन रही है तो वहाँ पे आपको 2% चाहिए होता है। 50 होती है तो ही आपकी बुक पास होती है। तो वो अगर 2% आपने यहाँ पे GDB को अटैम्प्ट किया हो और आपके यहाँ पे नंबर अच्छे हो तो यहाँ से आपकी जो मतलब कि वेटेज है या वैल्यू है यहाँ पे वो आपकी वहाँ पे ऐड हो जाती है। तो इस तरह आपकी वो बुक होती है वो पास हो जाती है, ठीक है। तो इस तरह आपने इसको इग्नोर नहीं करना और आप लोगों ने अच्छे से अच्छा आंसर इसका जो है वो आप लोगों ने सबमिट करवाना है। और बाकी इसके अलावा यहाँ पे देखें तो कोई ख़ास इंपॉर्टेंट जो गाइडलाइंस है वो नहीं है। तो इसमें आप लोगों ने जो आप लोगों ने GDB बनानी है तो इसमें आप लोगों ने क्रिएटिव, ठीक है, ओरिजिनल आइडियाज़ हों, इधर उधर से कॉपी पेस्ट नहीं करना, क्योंकि प्लैगरिज्म का आपको नंबर नहीं मिलेंगे अगर आप लोग कहीं से कॉपी पेस्ट करेंगे, ठीक है। उसके अलावा MDB में मॉडरेटेड डिस्कशन बोर्ड में भी आप लोग इसका आंसर सबमिट नहीं करवा सकते हैं। इसका आंसर आप लोगों ने यहीं पे जो कि आपको स्क्रीन पे जगह नज़र आ रही है GDB का जो सेक्शन है इसके अंदर ही आप लोगों ने इसको सबमिट करवाना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप देखें तो और यहाँ पे कोई ख़ास बात नहीं की हुई। तो अब चलते हैं जो आपका मेन क्वेश्चन है उसको समझते हैं और उसके बाद उसके सोल्यूशन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन आप लोगों का है कि द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इन कम्युनिकेशन इज़ हियरिंग व्हाट इजंट सेड कमेंट ऑन इट। तो इसमें आपने बताना है कि द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इन कम्युनिकेशन के कम्युनिकेशन के अंदर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो होती है सुनना। क्या चीज़ सुनना? व्हाट इजंट सेड, जो आपको नहीं कहा गया, ठीक है। अब ये यहाँ पे बात थोड़ी सी घुमाई हुई है कि कम्युनिकेशन के अंदर, ठीक है, एक सुनना तो वो होता है कि जो आपको कहा जाता है, लेकिन एक सुनना वो होता है कि जो नहीं कहा जाता। तो उसके कम्युनिकेशन के अंदर भी मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ कि जब भी आप कम्युनिकेशन कर रहे होते हैं कुछ तो आपको चीज़ें बताई जाएंगी, लेकिन मैक्सिमम चीज़ें ऐसी होंगी जो आपको बताई नहीं जाएंगी, उसको भी आपने सुनना है। सुनने से मुराद है कि आपने उसको पिक करना है, आपने उसको समझना है कि उसके थ्रू मुझे क्या इन्फॉर्मेशन दी जा रही है, ठीक है। अब यहाँ पे इसका जो सोल्यूशन है उसकी तरफ चलते हैं। तो ये इसका सोल्यूशन है। अब यहाँ पे देखें सोल्यूशन मैंने यहाँ पे रिटन फॉर्म में लिखा हुआ है और जो मैक्सिमम वर्ड लिमिट है वो 200 वर्ड्स है और मिनिमम 150 है। तो मैंने यहाँ पे 260 वर्ड्स की GDB बनाई है, क्योंकि मैंने सिर्फ आपको आइडिया देना है। मेरे वर्ड्स यहाँ पे ज़्यादा हो गए हैं लेकिन फिर भी आपको बता रहा हूँ कि 260 वर्ड्स हैं। इधर से आप लोगों ने आइडिया लेना है, आइडिया लेने के बाद आपने इसको अपनी वर्डिंग में करना है, ठीक है। क्वेश्चन आप लोगों को बता दिया कि द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इन कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन के अंदर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो होता है कि आप लोग ने उस चीज़ को पिक करना है जो आपको कहा नहीं जा रहा, जो आपको बताया नहीं जा रहा, आपने उसको सुनना है। उसको सुनने से मुराद है कि आपने उसको पिक करना है, ठीक है। आसान लफ्ज़ों में यहाँ पे मतलब ये है कि कोई भी आपकी कम्युनिकेशन होती है उसके अंदर जो नॉन वर्बल कम्युनिकेशन होती है वो ज़्यादा होती है, वो डोमिनेट करती है। कम्युनिकेशन के अंदर वैसे तो उसकी 2 मेन टाइप्स हैं, वर्बल कम्युनिकेशन और उसके बाद नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। लेकिन जो कम्युनिकेशन इफेक्टिव होती है, जो भी कम्युनिकेशन आप ले लें तो उसके अंदर जो मैक्सिमम होता है तो वो नॉन वर्बल कम्युनिकेशन होती है। अगर आप लोग इस तरह कह दें कि आपकी कोई भी कम्युनिकेशन में 30% वर्बल और बाकी जो 70% होता है तो वो नॉन वर्बल कम्युनिकेशन होती है। तो अब कम्युनिकेशन के अंदर आप लोग अगर फोकस करेंगे कि जो कुछ आपको बताया जा रहा है सिर्फ आपने वो सुनना है, तो उस तरह तो फिर आपने सिर्फ 30% बात को पिक किया, क्योंकि 30% आपको बताया जा रहा है। डिफरेंट रिसर्च हुई है कम्युनिकेशन के ऊपर, तो जिसमें यही मतलब कि जो उसके रिजल्ट से कंक्लूजन थे वो यही थे कि आपने कम्युनिकेशन के अंदर जो 30% होता है तो वो वर्बल होता है और बाकी 70% नॉन वर्बल होता है। तो अगर आपने 30% को पिक किया, आपने सिर्फ उसी को पिक कर रहे हैं कि जो आपको बताया जा रहा है या जिसको आप सुन रहे हैं, तो इस तरह तो फिर आपने कम्युनिकेशन के अंदर सिर्फ 30% चीज़ को पिक किया, बाकी 70% तो आपने इग्नोर कर दिया है और आपको उसका फिर लाजमी बात है कि फिर ये कम्युनिकेशन अफेक्टिव नहीं थी, क्योंकि
اس میں آپ نے 70% چیز کو جو کہ نان وربل تھی وہ آپ نے یہاں پہ اگنور کر دی. تو یہاں پہ دوسرے لفظوں میں گھما پھرا کے جو بات کی جا رہی ہے وہ یہاں پہ امپورٹنس آف نان وربل کمیونیکیشن کی بات ہو رہی ہے کہ جو نان وربل کی امپورٹنس ہوتی ہیں وہ کیا ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ آپ نے اپنے مائنڈ میں یہ رکھنے کہ یہاں پہ جو یہ سینٹینس لکھا ہوا ہے اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ لوگوں نے اس جی ڈی بی میں جو آنسر دینا ہے وہ آپ نے بتانا ہے کہ جو نان وربل کمیونیکیشن کی امپورٹنس ہوتی ہیں اس کے بارے میں. اب یہاں پہ بات تھوڑی سی گھمائی ہوئی ضرور ہے, لیکن اس کو جو مین یہاں پہ اگر میں سیدھی طرح آپ کے سامنے بات کو رکھوں تو وہ یہی ہے کہ اس میں آپ نے نان وربل کمیونیکیشن کی امپورٹنس کو بتانا ہے کہ کسی بھی کمیونیکیشن کے اندر جو نان وربل کمیونیکیشن ہوتی ہے اس کا کیا رول ہوتا ہے, اور اس کے بغیر آپ کی کمیونیکیشن کس طرح نامکمل ہے. یا آپ یہ کہہ لیں کہ نان وربل کمیونیکیشن کے ایڈوانٹیجز, یا آپ کہہ لیں کہ نان وربل کمیونیکیشن کی امپورٹنس, ٹھیک ہے, اس کی اہمیت, اس کا سگنیفیکنس, وہ آپ نے اس سولوشن میں بتانا ہے. اب یہاں پہ کافی ڈیٹیل میں نے لکھا ہوا ہے. اس سے پہلے میں نے ENG 201 کی GDB کو تیار کیا تو اس کے اندر ساری بات نان وربل کمیونیکیشن کی تھی, ٹھیک ہے, جو کہ آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہی ہے. نان وربل کمیونیکیشن کوئی بھی ایسی کمیونیکیشن ہوتی ہے جس کے اندر آپ لوگ مطلب کہ جو کوئی بھی ایسی کمیونیکیشن جس میں آپ انفارمیشن کو کنوے کرتے ہیں, لیکن اس انفارمیشن کو کنوے کرنے کے لیے آپ لفظوں کا سہارا نہیں لیتے ہیں. جس میں آپ لفظوں کو سہارا لیتے ہیں, لفظوں کو یوز کرتے ہیں, ورڈز کو یوز کرتے ہیں, تو وہ ہوتی ہے وربل کمیونیکیشن. اور جس میں مطلب کہ آپ لوگ ورڈز کا سہارا نہیں لیتے, ورڈز کو آپ لوگ یوز نہیں کرتے ہیں, لیکن پھر بھی آپ دوسروں کو کچھ نہ کچھ انفارمیشن پرووائڈ کر رہے ہوتے ہیں, آپ ان کو انفارمیشن کنوے کر رہے ہوتے ہیں, تو وہ ہوتی ہے نان وربل کمیونیکیشن. اس میں آپ کی فزیکل اپیرنس ہو سکتی ہے, اس میں آپ کی باڈی لینگویج ہو سکتی ہے, آپ کی ڈریسنگ ہو سکتی ہے, ٹھیک ہے, آپ کے فیس ایکسپریشن ہو سکتے ہیں, اس کے علاوہ آپ کے گیسچرز ہو سکتے ہیں, ٹھیک ہے, اس کے علاوہ آپ کا آئی کانٹیکٹ ہو سکتا ہے. تمام چیزیں ہوتی ہیں جو کہ نان وربل, مطلب کہ کوئی بھی ایسا سورس جس میں آپ دوسروں کو انفارمیشن دے رہے ہیں لیکن آپ ورڈز کا استعمال نہیں کر رہے ہیں, تو وہ سورس ہوگا نان وربل کمیونیکیشن کا. تو اب یہاں پہ دیکھیں ساری بات جو ENG 201 کی GDB آپ کے سامنے اوپن ہے, تو اس کے اندر میں نے ساری بات نان وربل کمیونیکیشن کی ہے, ٹھیک ہے. تو اب یہاں پہ بھی جو آپ لوگوں نے بتانا ہے اس میں ENG 301 کی GDB میں, تو اس میں بھی آپ نے نان وربل کمیونیکیشن کی امپورٹنٹ کا ذکر کرنا ہے کہ جب بھی آپ کی کمیونیکیشن کو افیکٹو بنانا ہوتا ہے تو اس کے لیے آپ کو نان وربل کمیونیکیشن کا جو رول ہے اس سے آپ انکار نہیں کر سکتے, ٹھیک ہے. کوئی بات آپ کو نہیں بتائی جا رہی, آپ کو جو بتایا جا رہا ہے وہ صرف اور صرف 30% ہے, لیکن اس کے علاوہ جو باقی کا 70% ہے تو بھائی اس کو آپ نے خود پک کرنا ہے, اور اس کو آپ پک کریں گے تو ہی آپ کی کمیونیکیشن افیکٹو ہوگی اور سکسیزفل ہوگی. اگر آپ صرف اسی 30% پہ رہیں گے جو آپ کو بتایا جا رہا ہے, تو اس کے بعد پھر آپ کی کمیونیکیشن جو ہے افیکٹو بھی نہیں ہوگی, اور مطلب کہ افیکٹو نہیں ہوگی اور انکمپلیٹ ہوگی, سکسیزفل بھی نہیں ہوگی, کیونکہ آپ نے صرف 30% بات کو پک کیا ہے اور باقی جو آپ کو نہیں بتایا جا رہا تھا, چاہے وہ فزیکل اپیرنس کے تھرو, باڈی لینگویج کے تھرو, آئی کانٹیکٹ کے تھرو, اس کے بعد فیشیل ایکسپریشنز کے تھرو, یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس میں گیسچرز کے تھرو, تو ٹھیک ہے. تو مطلب کہ جس میں لفظوں کو سہارا نہیں لیا گیا, لفظوں کو یوز نہیں کیا گیا, تو ان 70% چیزوں کو آپ نے اگنور کر دیا ہے اور صرف 30% پہ آپ فوکس کریں گے, جو آپ کو بتایا جا رہا ہے آپ نے صرف وہی سننا ہے. تو اس طرح کبھی بھی آپ کی انفارمیشن جو سکسیزفل نہیں ہو سکتی. ٹیچر ایک اسٹوڈنٹ کی ایگزامپل لے لیں کہ جس طرح ایک اسکول کے اندر ایک ٹیچر ہوتا ہے اور ایک اسٹوڈنٹ ہوتا ہے, ٹھیک ہے, وہ وہاں پہ مطلب کہ کہیں پہ آپ کو نظر آ رہے ہیں کہ وہ گراؤنڈ میں یا کہیں لائبریری میں یا کہیں پہ گیلری میں وہ کھڑے ہیں, تو ٹیچر کی ڈریسنگ اور ہوگی, کیجول ہوگی, جبکہ اسٹوڈنٹ کی ڈریسنگ اسٹوڈنٹس والی ہوگی, ٹھیک ہے. تو ادھر سے آپ فوراً جج کر لیں گے کہ ایک اسٹوڈنٹ اور ایک ٹیچر کھڑے ہیں, ٹھیک ہے. اب یہاں پہ آپ نے کیا کیا, انہوں نے آپ کو بتایا نہیں ہے کہ بھائی میں ٹیچر ہوں اور میں اسٹوڈنٹ ہوں, ٹھیک ہے, انہوں نے آپ کو کچھ نہیں بتایا, وہ آپ سے کافی دور کھڑے ہیں, لیکن فوراً آپ نے جج کر لیا, فوراً آپ نے 100% اس میں جو کریکٹ ایویلیویشن ہے وہ آپ نے کر لیا کہ یہ ایک اسٹوڈنٹ ہے اور یہ ایک ٹیچر ہے. اب یہاں پہ ان کی جو فزیکل ڈریسنگ تھی ادھر سے آپ نے جج کیا کہ یہ ایک ٹیچر ہے اور یہ ایک اسٹوڈنٹ ہے. اسی طرح اگر دو کولیگز آپس میں کھڑے ہیں, کہیں پہ آفس میں کھڑے ہیں, کہیں پہ اسکول میں کھڑے ہیں, ٹھیک ہے, اور ان کے درمیان آپ اسپیس دیکھیں گے, وہ آپس میں باتیں کر رہے ہیں, ان کے درمیان آپ اسپیس دیکھیں گے, اسپیس کافی کم ہوگی اور ان کی ڈریسنگ سیم ہوگی, ٹھیک ہے, ڈریسنگ ان کی کیجول ہوگی اور ان کے درمیان جو اسپیس ہے وہ کم ہوگی, اور آپس میں ہنس کے باتیں کر رہے ہوں گے. آپ فوراً سمجھ جائیں گے کہ یہ دو لوگ آپس میں ایک دوسرے کو جانتے ہیں, یا تو یہ آپس میں کولیگ ہیں, یا یہ آپس میں فرینڈز ہیں, یا پھر آپس میں یہ فیملی ممبرز ہیں. ان تمام چیزوں کو آپ نے ایویلیویٹ کیے صرف اور صرف ان کے بات کرنے کے طریقے سے, جس طرح وہ ہنس کے بات کر رہے تھے اور ان کے درمیان جو اسپیس تھی وہ بھی کم تھی, اس سے آپ نے فوراً ایویلیویٹ کر لیا ہے کہ یہ لوگ آپس میں یا تو جانتے ہیں ایک دوسرے کو, یا فرینڈز ہیں, یا پھر یہ فیملی ممبرز ہیں. تو اسی طرح اب جو ENG 301 کی GDB ہے اس میں بھی آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں کہ آپ نے اس میں نان وربل کمیونیکیشن کی جو امپورٹنس ہے, اس کی اہمیت ہے, اس کا آپ نے ذکر کرنا ہے, اور یہاں پہ اینڈ پہ 3 لائنوں میں آپ نے کنکلوژن بھی لکھ دینا ہے جو کہ میں نے لکھا ہوا ہے. اسی طرح آپ نے یہاں سے ID لینے, کنکلوژن میں آپ نے یہ کہہ دینا ہے کہ جو بالکل اس طرح ہی ہے کہ جو نان وربل کمیونیکیشن ہوتی ہے یہ موسٹ امپورٹنٹ ہوتی ہے, اس کے بغیر کوئی بھی انفارمیشن مطلب کہ آپ کوئی بھی کمیونیکیشن جو ہوتی ہے وہ سکسیزفل یا افیکٹو نہیں ہوتی.
سکسیزفل کمیونیکیشن بنانے کے لیے, کمیونیکیشن کو افیکٹو بنانے کے لیے نان وربل کمیونیکیشن کے اوپر فوکس کرنا بہت ضروری ہوتا ہے, کیونکہ جو مطلب کہ وربل ہوتی ہے وہ تو صرف 30% ہوتا ہے, اور باقی جو 70% ہوتا ہے تو اس کو پک کرنے کے لیے ہمیں نان وربل کمیونیکیشن کو سہارا لینا پڑتا ہے. نان وربل کمیونیکیشن کے بغیر جو ہماری کمیونیکیشن ہوتی ہے وہ نامکمل اور ان افیکٹو ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ امید کروں گا آپ کو ساری بات کی سمجھ آ گئی. اگر پھر بھی آپ کو کہیں پہ مسئلہ آتا ہے ENG 301 کی GDP میں یا ENG 201 کی GDP میں, تو آپ لوگوں نے کمنٹس باکس میں لازمی بات کرنی ہے. انشاءاللہ آپ کو ٹائملی رپلائی ملے گا, اور جو آپ کا مسئلہ ہوگا اس کو انشاءاللہ سالو آؤٹ کیا جائے گا. اور اگر آپ چینل پہ نیو ہیں تو کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر لیں, اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کے بٹن کو آپ لوگ لازمی پریس کر لیں, تاکہ آئندہ جتنی بھی میں اس طرح کی ویڈیوز اپلوڈ کروں آپ کو اس کا فائدہ ہو سکے. ٹھیک ہے, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین اللہ حافظ, تھینک یو سو مچ.